शैतान के कदमों पे मत चलो, शैतान के पीछे मत चलो। अमन यत्तबे, और जो कोई इत्तबा करेगा, खुतवात शैतान, शैतान के पैरों की, शैतान के पीछे चलेगा, शैतान के नक्शे कदम पे चलेगा, फाइन्नहु, तो बेशक वो यामुर, यामुर वो यामुर लफ्ज़ किससे? अमर, अमर का माना क्या होता है? हुक्म देना। वो तो हुक्म देगा बिल फहशाए, बेहयाई का, वल मुनकर, और हराम कामों का और हुर्मत वाले कामों का। ऐ ईमान वालो, शैतान के कदमों पे मत चलो, शैतान के पीछे मत चलो, उसकी पैरवी मत करो। और जो कोई शैतान की पैरवी करता है तो वो तो बिलाशुबा बेशक वो हुक्म देता है बेहयाई का और हराम कामों का। हर वो काम जो अल्लाह और उसके रसूल की इत्तबा में ना किया जाए, उसकी नाफरमानी में किया जाए, वो शैतान की पैरवी होती है, वो शैतान उसके पीछे जो वो चलता है। वलौला, और अगर, ला नाफिया हाजिर में तर्जुमा करेंगे, और अगर ना होता, फजलुल्लाह, फजल अल्लाह का, अलैकुम, तुम पर, रहमतहु, और रहमत उसकी, मा ज़का, माँ नाफिया इस्तेमाल हुआ यहाँ पे। ज़का, ज़का का माना होता है पाक होना, तज़किया होना। मिन कुम, तुम में से, मिन अहदिन अबदा, अगर अल्लाह का फजल और रहमत ना होती तो तुम में से कोई एक कभी भी जो है वो पाक ना होता। ये बेसिकली इशारा है उन मुसलमानों की तरफ जो मुसलमान नादानिस्तगी में, नादानी में जो है वो अब्दुल्ला बिन अबी के हम नवा हो गए थे और उनके अब्बाद जो है वो कर बैठे थे। तो अल्लाह ने उनको पाक किया, उनके ऊपर शरीयत लगी, उनको हद लगी, हद लगने के बाद वो पाक हो गए। लेकिन अल्लाह का फजल और रहमत ना होती तो तुम में से कोई भी पाक नहीं हो सकता था। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, युज़क्की मन यशा, वो पाक करता है मन यशा, जिसको वो चाहता है। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह सुनने वाला, इल्म रखने वाला है। दोनों अल्फाज जो हैं वो अस्माए हसना में से फ़ैलुन के वज़न के ऊपर, कि अल्लाह अब्दियत है इसमें, हमेशगी है इसमें, अज़ल से सुनने वाला है और अबद अबद तक सुनने वाला है। उसके सुनने की कोई हद नहीं है, इन्फिनिटी है। इसको हम सीगा मुबालगा कह सकते हैं कि कितना सुनता है जिसका कोई पता नहीं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तत्ताबिउ खुतवात शैतान, शैतान के कदमों पे मत चलो। खुतवा कहते हैं शैतान कदम को, खुतवात इसकी जमा है। शैतान, शैतान के पीछे मत चलो। किसी के कदम पे चलना मुराद ये होगा कि उसकी पैरवी करना, किसी के कदमों के निशान के ऊपर उसको फॉलो करना, इसी को इत्तबा करना कहते हैं। शैतान की पैरवी मत करो, तुम उसके कदमों पे मत चलो। और जो कोई शैतान के कदमों पे चलेगा, शैतान के पीछे चलेगा, तो बेशक वो तो हुक्म देगा बेहयाई का और बुराई का, इसके अलावा वो कोई और काम नहीं करेगा। देखिए, शिरक के बाद सबसे बड़ा जो गुनाह है वो बेहयाई है, वो फहाशी है। शैतान ने जन्नत में भी जो है वो आदम अलैहिस्सलाम, अम्मा हवा को जो है वो वरगलाया, और वरगला के उनके जन्नत के कपड़े उतरवा के बस की थी उसने। शिरक के बाद सबसे बड़ा जो गुनाह है वो बेहयाई की तरफ आता है। वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, और अगर फजल अल्लाह का ना होता और उसकी रहमत ना होती, मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा, तो में से कोई भी कभी पाक ना हो सकता, कोई भी कभी तज़किया हासिल ना कर सकता। वलाकिन अल्लाह युज़क्की मन यशा, और अल्लाह है जो जिसको चाहता है वो पाक कर देता है। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह इल्म रखने वाले और सुनने वाले हैं। वला यातिली, यातिली लफ्ज़ किससे है? आतिली, इसका माना होता है बेसिकली कसम खाना, इतला उनसे। वला यातिली, और ना वो कसम खाएं, उलुल फजले, उलू का माना क्या होता है? वाले, जू का तर्जमा है फजले, फजीलत वाले। कौन? बुजुर्गी वाले, बड़े तुम्हारे, जिनको अल्लाह ने बुजुर्गी फजीलत दे रखी है। मिनकुम, तुम में से, वासियात, वासियत वुसत वाले, कशाइश वाले, कशादगी वाले, जिनको अल्लाह ने बुजुर्गी और कशादगी दे रखी है। कशादगी मतलब जिनको माल दे रखा है अल्लाह से, अल्लाह ने, वो कसम मत खाएं। आई यू तू, ये कि वो नहीं देंगे, अता करेंगे, उलिल कुर्बा, रिश्तेदारों को, वल मसाकीना, और मस्कीनों को, वल मुहाजरीना, और मुहाजरों को, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में।
इसका बैकग्राउंड मैं बता दूं, फिर आपके लिए ज़्यादा आसानी हो जाएगी। मस्ता बिन असासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो उस बेबुनियाद गुनाह में शरीक थे, उस बात को फैलाने में शरीक थे, उस तहमत को जो है वो आगे बढ़ाने वालों में से थे। वो आप रज़ी अल्लाह ताला अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खाला के बेटे थे, और वो मस्कीन थे, मुहाजिर थे, उनका कोई जो है वो रोज़गार वगैरह नहीं था। तो उसको सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट सारी की सारी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किया करते थे। उसकी माली मदद, उस घर की जो है वो देखभाल, जिस तरह किसी का महाना जो है मुकर्रर कर दिया जाना है, इसी तरह उस घर का खर्चा जो है वो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़िम्मे था। जब देखा कि मस्ता भी उन लोगों में से हैं जिन्होंने जो है वो बेबुनियाद तहमत लगाई है, और उनके ख्याल में था कि इसने सोचा नहीं कि मैं किसकी बेटी के ऊपर तहमत लगा रहा हूँ, किसकी बीवी के ऊपर तहमत लगा रहा हूँ। तो आपने गुस्से में आके कहा, जैसे हम नहीं कह देते इधर से आगे से कोई कह दे, अच्छा अब के बाद सही, आज के बाद मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगा, कसम खा ली आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और जब ये कसम खा ली, सिद्दीक़ यारे गार हैं, सिद्दीक़ अकबर हैं, अल्लाह ने उनका हाथ पकड़ा है, अल्लाह ने उनको रोका है। वला यातिल उलिल फज़्ल मिनकुम, और ना कसम खाएं तुम में से फजीलत वाले, वासियतन और कशाइश वाले, अन यूतू उलल कुर्बा, ये कि वो नहीं देंगे उलल कुर्बा कराबतदारों को, वल मसाकीना और मस्कीनों को, वल मुहाजिरीना और मुहाजिरों को, फी सबीलिल्लाह, कसम मत खाएं। जैसे ही जो है वो ये बात उतरी, फौरन से पहले जो है वो अल्लाह के उस प्यारे नबी के यार ने जो है वो अपनी कसम का कफारा अदा किया, और उसके बाद फिर उसको कहा, उसका परमानेंट लगा दिया कि रहती जिंदगी तक जो है वो इसको ऐसे ही मिलेगा। वल याफू, याफू लफ्ज़ किससे है? अफूवन से। अफू का माना क्या होता है? माफ कर देना। वल यस्फहू, यस्फहू क्या है? इस्फाहुन से, जिसका मतलब दरगुजर कर देना, माफ कर दीजिए। बस चाहिए कि वो माफ करें और दरगुजर करें, जानती करें इसको। आला, अब देखें यहाँ पे ये बात कही, क्या नहीं तो हिब्बूना, तुम पसंद करते, अन यगफिरल्लाह, कि अल्लाह तुम्हें माफ कर दे, क्या तुम्हें ये पसंद नहीं है? अला तुहिब्बूना अन यगफिरल्लाहु लकुम, ये ठीक है लफ्ज़ यहाँ, यगफिरल्लाहु लकुम, क्या तुम्हें ये पसंद नहीं है कि अल्लाह तुम्हें माफ कर दे? मतलब यह कि अगर तुम फौरन कहा बला बला, हजरत बकर सिद्दीक ने जिस वक्त ये आयत करीमा सुनी, बला हाँ हाँ क्यों नहीं, फौरन से पहले उसका जो महाना जो था वो हर चीज़ जो है वो दोबारा जारी कर दी। क्या तुम्हें पसंद नहीं है कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे? जब अल्लाह तुम्हें माफ़ करना पसंद है तो फिर तुम्हें लोगों को माफ़ करना क्यों पसंद नहीं है? वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह बख्शने वाले और रहम करने वाले। ये आयत करीमा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में उतरी है। पहली आयत करीमा वसीयत की गई है मोमिनों को। पहले कहा गया था बेशक वो लोग जो पसंद करते हैं कि अशात हो, तशहीर हो फोश कामों की, उनको डराया गया था कि उनके लिए दुनिया और आखिरत में अजाब है। जो ये काम करता है अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। और फिर कहा गया ए ईमान वालो, ला तत्ताबिउ खुतवात शैतान, शैतान के कदमों पे मत चलो, शैतान के पीछे मत चलो। शैतान के पीछे चलना क्या है? हर वो काम जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी में किया जाएगा वो शैतान की इत्तबा में होगा। कोई भी काम हो, आप खुद जायजा ले लें हम कि कितने काम ऐसे होते हैं जिनके बारे में हम अपने तय ख्याल कर लेते हैं, वो शैतान जो है वो अंदर घुसा हुआ होता है। ये किसने जो है वो एक आइडिया दिया कि औरत जो है वो एक पहिया है साथ उसका मईशत का, औरत घर से नहीं निकलेगी तो मईशत जो है वो आपकी चल नहीं सकती। किसने जो है वो ये आइडिया दिया कि मखलूत जो है वो एजुकेशन हो, मखलूत जो है वो वर्किंग इन्वायरमेंट हो, सिर्फ इसलिए कि वो चाहता था कि माशरे में बुराई फैले। वो चाहता था कि जब मर्द और जन इकट्ठे बैठे होंगे, इकट्ठे एक जगह रहेंगे, इकट्ठे खाएंगे पिएंगे, तो अल्टीमेटली जो है वो शहवत जो है वो बढ़ेगी। तो वो चाहता था इससे कामों को, तो ये है शैतान के पीछे चलना। अब उसने कहा, उसने क्या कि वो साइड पे हो गया, उसके शैतानी चेले इस चीज को प्रमोट करने के ऊपर जो वो लग पड़े। ऐ ईमान वालो, ला तत्ताबिउ खुतवात शैतान, मत चलो शैतान के कदमों के ऊपर। वही मैं यत्ताबिउ खुतवात शैतानी, और जो शैतान के पीछे चलेगा, फइन्नहु, तो बेशक यामुरु बिल फहशाइ वल मुनकर, वो तो बेहयाई और बुराई का हुक्म ही देगा। शैतान कभी अच्छाई की बात नहीं तुम्हारे साथ कर सकता, चाहे तुम्हें कितना ही भला लगे, चाहे वो तुम्हें कहे कि ये बड़ा छोटा सा गुनाह है, कर लो, किसी को कुछ पता नहीं लगेगा। यकीन मानिए कि वो ये कहता है कि किसी को नहीं पता चलेगा कि कोई तुम्हारे साथ नहीं है इस वक्त, वो फिर बड़े चौराहे में तुम्हें रुसवा करके छोड़ेगा।
وہ آہستہ آہستہ تمہیں وہاں پہ لے آئے گا جہاں پہ جو ہے وہ تم پورے چونک میں سرے بازار کھڑے ہوگے اور سرے بازار تمہارے کپڑے اتروا کے بس کرے گا. اما ہوا اور آدم علیہ السلام کے کپڑے کس نے اتروائے تھے؟ اسی نے اتروائے تھے. شرک کے بعد سب سے بڑا کام جو ہے وہ بے حیائی ہے، اور بے حیائی یہی ہے شیطان کے پیچھے چلنا، شیطان کی بات ماننا. فلولا فضل اللہ، یہ لوگ شیطان کے پیچھے ہی چلے تھے، انہوں نے تہمت لگائی تھی. ولولا فضل اللہ، اور اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا اور رحمتہ، اور رحمت نہ ہوتی کہ اللہ وحی نازل فرما کے جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بریت جو ہے وہ نعمت دے دیتے، تو کیا ہوتا؟ رہتی دنیا تک معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ایک تہمت جو ہے وہ لگ گئی تھی. اللہ کی رحمت تھی کہ اللہ نے سب کو پاک کر دیا. اس سے اللہ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بریت فرما دی. اللہ نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی کو جو ہے وہ بری کر دیا، سرخرو کر دیا. اللہ نے جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ام المومنین حضرت عائشہ کو بری کر دیا. اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا، یہ آیت کریمہ نہ اترتی، تو رہتی دنیا تک یہ کلنک کا ٹیکہ مسلمانوں کے اوپر رہتا. اللہ کی فضل تھی اور رحمت تھی. کیا کہا؟ ما زکا منکم من احد ابدا، کبھی ہمیشہ کے لیے جس کو نہیں چاہتا، ما زکا منکم، نہیں پاک کرتا تم میں سے، من احد ابدا، تو کوئی بھی وہ پاک نہ ہو سکتا. ایسے کا ایسے ہی الزام جو ہے دنیا بھر میں جو ہے وہ لگا رہ جاتا. یہ تو اس کی فضل، اس کی رحمت تھی. اللہ نے جو ہے وہ سارے حالات جو ہے روز روشن کی طرح عیاں کر دیے، وہی نازل فرمائی اور بریت فرما دی ہے عائشہ صدیقہ کی. ولیکن اللہ یزکی من یشاء، اور اللہ تو چاہتا ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے وہ پاک کر دیتا ہے. تو اللہ نے ان 3 معصوم صحابہ کو جو اس تہمت کے گناہ میں جو ہے وہ شامل ہو گئے تھے، اللہ نے ان کو پاک کر دیا. اللہ نے ان کے لیے وہ حد جو پہلے جس کا نفاذ ہو چکا تھا، وہ حد لگی ان کے اوپر، وہ سزا ملی ان کو، اور اس کے بعد سے جو ہے وہ ویسے کے ویسے جو ہے وہ بہتر جو ہے وہ ہو گئے. اور اللہ سننے والا، علم رکھنے والا ہے. اللہ کو پتہ ہے کہ کون کس طرح ٹریپ ہوا ہے، اللہ کو پتہ ہے کون ورگلایا گیا ہے، اللہ کو پتہ ہے کس نے گناہ کبیرہ کیا ہے. اور ولا یعتلی، اور مت قسم کھائیں اولی الفضل، فضیلت والے، منکم تم میں سے، واسعتن، اور وسطوں والے، کشائش والے، جن کو اللہ نے کشادہ رزق دے رکھا ہے، جو بزرگی میں افضل ہیں، جن کا نام ہے، وہ قسم مت کھائیں، کبھی بھی نہ کھائیں. این یؤتوا اولی القربی، یہ کہ وہ نہیں دیں گے اولی القربی، رشتہ داروں کو، مسکینوں کو اور مہاجرین کو اللہ کی راہ میں. اگر اللہ کی راہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا لی تھی آج کے بعد مستہ کو ایک ڈھیلے دمڑی نہیں دوں گا. مستہ جو ہے وہ اس نے سوچا ہی نہیں کہ اس نے کتنا بڑا گنونا الزام لگایا ہے. اس کو یہ تو خیال ہوتا کم از کم میں اس کی بیٹی پہ الزام لگا رہا ہوں جو میرے گھر کا خرچہ اٹھاتا ہے. تو قسم کھا لی تھی آپ نے کہ آئندہ جو ہے وہ ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. تو اللہ نے یہاں پہ ہاتھ روکا، اللہ نے تنبیہ فرمائی کہ نہ قسم کھائیں کہ ہم جو ہے وہ نہیں دیں گے. ولیعفو، معاف کر دیں، ولیصفحوا، اور درگزر فرمائیں. جب اللہ معاف کرنے والا ہے، کیا ہم اللہ سے توقع نہیں رکھتے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا؟ کیا اللہ جو ہے وہ ہم سے درگزر فرمائے گا؟ اگر اللہ درگزر نہ فرماتا، اللہ ہر گناہ پہ پکڑ لیتا، تو کوئی ذی روح یہاں پہ جو ہے وہ بغیر پکڑے ہوئے رہتی نا. ہر بندہ جو دیکھیے اللہ کسی کی عیبوں پہ پردہ ڈال دیتا ہے. پردہ ڈال کے اللہ کیا چاہتا ہے کہ اس بندے کو توبہ کا موقع دیا جائے. اگر کسی کے گناہ فوراً فاش کر دی جائیں، سامنے راز فاش ہو جائے، تو پھر وہ ڈھیٹ پنے پہ بھی اتر سکتا ہے کہ ٹھیک ہے، پہلے میرا راز فاش ہو گیا، کسی نے میرا کیا بگاڑ لیا ہے، تو میں دوبارہ کیوں نہ کرتا چلا جاؤں. جب اللہ اس کا پردہ رکھتا ہے تو اس کو شرم آتی ہے، وہ حیا آتی ہے کہ اللہ نے میرا پردہ رکھا ہے تو میں اللہ کے اس پردے رکھنے کی لاج رکھوں اور اس سے معافی مانگ لوں. تو یہاں پہ بھی ولیعفو، اور معاف کر دو، ولیصفحوا، اور درگزر کرو. اللہ نے تمہارا پردہ رکھا ہے، اللہ نے تمہاری معافی قبول کی ہے، معاف کیا ہے تمہیں، تم سے درگزر کیا تمہارے گناہ سے. تو یہی صفات تم میں بھی ہونی چاہیے کہ تم بھی معاف کر دو اور تم بھی درگزر کرو. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ جب تمہیں یہ پسند ہے تو پھر تم آگے کیوں معاف نہیں کرتے؟ تمہیں بھی آگے معاف کر دینا چاہیے. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تمہیں پسند نہیں ہے اس بات سے کہ تمہیں اللہ جو ہے وہ معاف کر دے؟ جب پسند ہے تو پھر ولیعفو ولیصفحوا، معاف کر دیا کرو، درگزر کر دیا کرو. ہم جو لے کے بیٹھ جاتے ہیں، دیکھیے اللہ کی رضا کے لیے سب سے پہلے اللہ نے رشتے جوڑنے کا حکم دیا ہے، اللہ نے توڑنے کا حکم نہیں دیا.
ہم اس بات کو پکڑ لیتے ہیں فلاں نے فلاں وقت یہ بات کہی اور یہ بات کرنے سے اللہ نے کہا کہ اگر اس طرح درگزر کرنے سے تمہاری عزت کم ہوتی ہے تو عزت مجھ سے لے. ہم جو ہے وہ بات پکڑ لیتے ہیں فلاں نے فلاں وقت یہ کہا تھا, اب ساری عمر اس کا چہرہ نہیں دیکھنا, میں نے ساری عمر میں نے اس سے بولنا نہیں ہے, وہ غریب آدمی مر رہا ہوگا تم نے اس کی مدد نہیں کرنی. درگزر کر دیا کرو. اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کرے اور تم سے درگزر فرمائے تمہارے گناہوں سے, تو یہ صفت تم میں ہونی چاہیے کہ تم بھی معاف کر دو. اللہ کی رضا کے لیے کوئی زیادتی بھی کرتا ہے تو زیادتی کو سہ لو اور اللہ کے لیے جو ہے اس کو معاف کرتے چلے جاؤ. یہی بات ابوبکر صدیق, جس وقت یہ کہا گیا نا الا تحبون, تو فوراً سے پہلے کہا بلا. بلا کا معنی ہوتا ہے ہاں ہاں کیوں نہیں. فوراً سے پہلے حکم دیا کہ آج کے بعد پھر جو ہے میں اس کو ویسے ہی جو ہے وہ دوں گا اور رہتی زندگی تک اس کی مدد جو ہے وہ کرتا رہوں گا. جب تم خود پسند کرتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کر دے, اللہ درگزر فرما دے تمہارے گناہوں سے, تمہاری پردہ پوشیاں کرے, تو یہی کام تمہیں بھی کرنا چاہیے. واللہ غفور الرحیم, اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اگر یہ صفات ہم میں نہیں آئیں گی, اگر ہم رشتے توڑنے پہ لگے رہیں گے جوڑنے کی بجائے, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ صفات اللہ کی نہیں ہے. جب اللہ رحم کرنا پسند کرتا ہے تو تم کیوں نہیں کرتے؟ اللہ جو ہے وہ تمہیں معاف کرتا ہے تو تم آگے معاف کیوں نہیں کرتے؟ تم اس کی مخلوق کے ساتھ تعلق, ہم کتنے گناہ کر لیں, کیا اللہ نے کبھی ہم سے رشتہ توڑا؟ نہیں توڑا کبھی بھی. اللہ تو پھر ہمیں اپنے گھر بلا لیتا ہے, آجو سامنے سجدے میں گر جاؤ. ہم کیوں لوگوں کے گھروں میں جانا چھوڑ دیں یا لوگوں کے لیے اپنے گھروں کے دروازے بند کر دیتے ہیں کہ آئندہ نہیں ہونا؟ اللہ کی رضا کے لیے بھول جائیں. کوئی زیادتی کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیں اس کو, بجائے اس کے کہ لوگ جو ہے وہ زیادتی کریں اور تم جو ہے اسی طرح کا ان کا جواب پتھر سے دو. پھر کیا ہوگا؟ رشتہ داری ختم, تعلق واسطہ ختم, ایک نسل ختم ہوئی نہیں, اس کے بعد تو کون اور میں کون. جب اللہ تمہیں جو ہے وہ معاف کر دیتا ہے, اللہ اپنے دروازے تمہارے لیے بند نہیں کرتا, تم کون ہوتے ہو دروازے بند کرنے والے؟ تو یہ آیت کریمہ حضرت ابوبکر صدیق کے لیے اتری. اب اگلی آیت کریمہ میں جو ہے وہ جو ہم کل انشاءاللہ پڑھیں گے, اس میں عبداللہ بن ابی کی سزا کا حکم جو ہے وہ سنایا گیا کہ عبداللہ بن ابی جو ہے وہ اس کے بارے میں جو ہے وہ کیا اللہ کا پیغام ہے. انشاءاللہ کل جو ہے وہ ہم پڑھیں گے. اب اس میں سے کیا پہلی بات ہم نے یہ سیکھی اس آج کے لیکچر میں سے, آپ اس کو ہٹا دیجئے کہ وہ واقعہ ہوا تھا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. پہلی بات کہی گئی ہمیں شیطان کے پیچھے نہیں چلنا. اگر شیطان کی بات مانو گے, ہر شیطان کی بات ماننا, ہر وہ کام جو اللہ اور اس کے رسول نے منع فرمایا اس کو کرنا شیطان کے پیچھے چلنے کے مترادف ہے. جب شیطان کے پیچھے چلو گے تو شیطان تو تمہیں بے حیائی اور برائی کے کاموں کا ہی حکم دے گا. وہ یہ کبھی یہ نہیں کہہ سکتا اٹھ چل کے نماز پڑھ. وہ ہمیشہ جو کہے گا اچھا ٹھہر جا, ابھی بہت ٹائم پڑا ہوا ہے, اور ٹائم ٹھہرتے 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 وہ قضا کروا کے بس کرے گا. اور اللہ چاہتا, یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ نے تمہیں پاک رکھا ہے. اللہ نہ چاہتا تو کوئی پاک ہو نہیں سکتا تھا, اور جس کو چاہے اللہ اسی کو پاک کرتا ہے. اور تم میں سے فضیلت والے اور کشائش والے اور کشادگی والے کبھی قسم نہ کھائیں, کبھی اس بات کا عہد نہ کریں کہ وہ اپنے رشتہ داروں, مسکینوں اور مہاجرین کو نہیں دیں گے. ان کو چاہیے کہ وہ معاف کر دیا کریں اور درگزر کریں ان کے جو ہے وہ ان کے کیے ہوئوں سے. کیا تمہیں پسند نہیں ہے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ جب تمہیں یہ پسند ہے تو پھر تم بھی یہی طریقہ اپنایا کرو. اللہ بخشنے والے رحم کرنے والے ہیں. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الحمد للہ رب العالمین. آمین.